شرم ادوس اعظم منذ 40 سال اللہ دی تفیق میں زندہ رہیا جب وہ فارغ ہوندے نے دعا منگدے نے ایک دم جنگل جڑا وہ دھوپ کی طرح چٹا ہو کے روشن ہو جاتا ہے اور ایک آواز پھیل جاتی ہے پورے جنگل چ کہ عبد القادر ہور کی منگنا اج حرام بھی تیرے لیے حلال ہے کوئی بندہ ہوتا تو سمجھتا کہ کوئی اللہ کا بڑی میرے سے کرم نوازیاں ہو رہی ہیں کوئی دروازے کھلن لگے نے پر جڑے اللہ کے ولی ہوتے ہیں وہ صرف دلوں کا حال ہی نہیں جانتے پر آوازوں نہیں سمجھتے ہیں آوازیں الہی دیا نے یا شیطانہ دیا آپ نے پڑھیا لاہور والا کو آتا اللہ بھی لاہ عظیم جنگل ہنیرے سے پھیل ڈب گیا پھر وہ روشنیاں ختم ہو گئی تو آواز آئی عبد القادر تو اپنی نماز سجدیا زور تکوے بچ گیا تو میرے گھر سے میرا محی الدین نے فرمایا شیطان مردودہ سن میں عبد القادر نہ تو اپنے سجدیا بچیا نہ ریاست سے عبادت بچیا مینو بچا والا میرے پہ فضل کرم والا میرا رب سونا ہے جنہیں مینو بچا لیا یہ گل کرنے کا مقصد ہے بھی کہ جو اللہ والے نے انہوں کو کچھ بھی ہوتا ہے جو تمہیں تقسیم کرتے ہیں جو فیض تمہیں دیں گے تو وہ کہتے ہیں سب کچھ اللہ کا عطا کیتا ہے وہ تفریق نہ ملتا ہے وہ رحمت کے دروازے کھولتا بس سانو وسیلہ بنا دینا تھوڑا دل بدل کا سلاخا نے مستفا وہ تشریف کرتے ہیں اور اپنی حاضری جی وہ پیش کرتے ہیں تو میں ایک ہور درخواست کر رہی اپنے سارے مجھے آج مجھے آج دے
توفیق ملے یا وطن اعظم قطب مدار. میں نے تو دو تین سال ہو گئے ہیں, اگر کوئی یہ پوچھے کہ اللہ کے ولیاں دیا میں اپنا حصہ ملے روحانی رضا کے بندے کو ملتی ہے بھی سکون سے بندہ حاصل کرتا ہی ہے, پر کسی اس کے وچ اگر بندہ ولیا کے قدمہ جو بہن والا ہوئے تو دیکھے کہ ایک سچا تو خالص مرید کیویں اپنے شہر کی بارگاہ چ کھلوا تو وہ اس میزبانی محفل صوفی غلام رسول دی جیڑی چلکے وہ اس عرس دا خاصا ہے. وہ تو منو بڑی چھوٹی جی گل یاد آتی ہے جہاں اللہ والے وبستہ نے جڑے سنگھی نے جڑے مرید نے جڑے عقیدت والے کہ خس خس جنہ قدر نہ میری تو میرے صاحب نو ڈرائیاں میں گلیاں دا روڑا کوڑا تو محل چڑھایا سائیاں تاجدار توسا دا دربار لگا سی شاہ سلیمان توسوی رضی اللہ تعالی عنہ شام محفل سن تے دا عقیدت مند تے تکڑا مرید حضور شاہ رام خواجہ حافظ قمر الدین سیالوی خدمت بیٹھے سن. علماء دا جمے کا فیل سی مشاہد بھی سن. ایک بڑا سونا بزرگ آیا تو وہ آ کے حضور شاہ سلیمان توسوی دے قدمہ چ بہ گیا, عقیدت کیتی, دستبوسی کیتی, قدمہ چ حاضری دیتی, کن لوگ سرگوشی گفتگو ہوئی, مسکراندا چہرہ روانہ ہونے لگا تو شاہ سلیمان توسوی دے سارے دربار نال محاطب ہو کے گیا. اگر کوئی بندہ اللہ دے مقرب خضر علیہ السلام دی زیارت کرنا چاہتا تو جا سکے, ویکھ سکدا خضر علیہ السلام آ جا رہے. سارے بندے چلے گئے, کوئی دوڑے, چاشنی سی دل چ محبت سی چل کے زیارت کریے تو خواجہ حافظ شاہ الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی اپنے مرشد کے قدموں سے بیٹھے. تو شاہ سلیمان توسری رضی اللہ تعالی نے کیا بابا قمر الدین کیا تو خضر دی زیارت لئی نہیں جانا, تیرا دل نہیں کرتا میں بھی خضر علیہ السلام دی زیارت کرنا. تو جو خواجہ حافظ قمر الدین سیالوی نے کیا انہوں کیا حضور اور میں تا وہ نہیں زیارت کرتا جن کی زیارت نہیں خضر ہو رہا ہے. اپنے مرشد کے نام سے اپنے شیخ نال پکی تے تگڑی محبت. اللہ تعالیٰ تمام انہوں عقیدت مندان ہو پھر جن جن آستانے اور وبستہ نے اور میں زینت محفل صدر محفل نو دل دی گرائیاں نال مبارکباد پیش کراں گا کہ آستانہ علی اوان شریف تو بہن شریف نے بھی ایسے اپنے سنگی تے مرید پیدا کیتے ہیں جڑے پوری انسانیت دی ایک مثال اور مثال جو عمر دے اس حصے کھلوتی ہے جس حصے چ انسان کا دل کرتا ہے میں سکون نال اپنے مرشد کی اجازت کرا, لیکن وہ سکون کیسا ہے کہ جڑا اس مرشد کی محبت میں تر بھی کبھی ہوئے کبھی ہمیں پڑ کے تو یہ سواد آتا ہے یار دے نال انگ جس طرح انہوں نے استقبال کیتا. پکی شاعر نے کیا کہ ایک ایک شاعر چنگا تیرے لیے سجائیے قدموں سے پھول رکھے کلیا کھلاریاں اصا فون بھی ویکے تو انہیں کلیاں بھی ویکیا جہیا صوفی صاحب نے اپنے مرشد کامل کی راج بچائی. میں پروگرام نو اگے لے کے چلنا میرے والد موجود نے نوجوان سنا خان حافظ ظفر اقبال صاحب انہوں کو درخواست کرا تشریف لیاؤں اور اللہ کے محبوب جی چست سنا کا شرف حاصل کروں. یہ کہاں سارے سنگیا دوست آ گئے جو چپ رنگ کی بجائے درود پاک پڑھا. جہان کا نام آ جائے لب ہماری سلام آ جائے پڑھیے صلی اللہ علیہ کریم مقام
Tera sona
یادوں سے مامور سینہ رہے سامنے میرے تیرا مدینہ رہے سامنے میرے تیرا مدینہ رہے درتی بہت تیرا سو
Thank you.
علیک وسلم میرے آقا ایوہ المبعوث فینا جیتا من امر المقال جیتا شریف رت المدینہ مرحبا یا خیر دائی یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا حبیبی سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میرے آقا آپ کے در کی فقیری دو جہاں قسمت تام گئے دامان رحمت پیش کر دل اپنی حاجت باز ہو باب اجاب یا نبی سلام علیکا یا رسول ہمارے
یا اللہ سب کا دعا ہوئی سر کے جناب کی بادشاہ حضرت شیخ عبد القادر جی رانی رہتی والا یا اللہ سب کا سواب صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے حضرت سب کو پورا فون سب اس بات رہتے والے سے خوش کرتے ہیں یا اللہ سب کا سواب حضرت آتا کر دیا حضرت شاہ سزا نہیں رہتا حضرت خواجہ میرے جیتے ہی میرے بہت سے جیتے ہیں مستانی رحمۃ اللہ شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ بہت سے میر شکر گنج رحمۃ اللہ بہت سے شاہ غازی جلندر رحمۃ اللہ حضرت قاضی سلطان محمود اوانی رحمۃ اللہ حضرت قاضی محبوبہ نوانی حضرت قاضی مذہب رقوانی رحمۃ اللہ یا اللہ سب کا سواب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے مسلمان مرد اور بچے دنیا سے رکھے اس کے ان کی رواؤں کو پیش کرتے ہیں ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں دیکھ پاؤں یا اللہ سب سے پاک کی محفل سب کے ہم سب کے حقیرہ کی رکھ دیں بیماروں کو شفائے کاملہ کا جو بے اولاد ہیں انہوں اولاد نہیں کا جو کاروباری مشکلات میں پریشان ہیں کاروباری مشکلات میں یا اللہ ہم سب کی جائز حجات جن سنگیوں نے مولوی صاحب کو مجھے فون پر کہا ہم سب کی حجات ہم سب کی سازی کو قبول و قبول فرما کوئی غلطی تو نہیں ہے یا اللہ معاف فرما یا اللہ دنیا کے جس حصے میں مسلمان پریشان سے پریشان یا اللہ ان کو شیطان کی شرط گرو کی نظر سے خاص طور سے سب سے معاف فرما ہرمین شریفین کی بار بار حل نماز سجگانہ وضو اور خشوب سے ادا کرتا ہوں روزے محشر حضور سے سب کو خوش پاتا ہوں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله تعالى على سيدنا خير خلقه ونوريته محمد وآله وآل بيته وأصحابه وذرياته وبناته أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله Thank you.
جو گناہگار نہیں ہے بیکار ہے رحمت جو گناہگار میرے گناہ زیادہ ہے یا تیری رحمت Oh,